استنى حاجه ما تقولوش لي مدود ما في كلام ما في مشكله يا حبيبي ما في ايوه السلام عليكم يا شادري وعليكم السلام اجا میں اخری مرتبہ آیا ہوں اللہ کرے کیوں نہیں مجھے پتہ ہے اپ ہی نکال دیں گے جو میں بات کرنے والا ہوں کیوں سر ایسی خواہش ہے کہ ہر خواہش پہ دم نکلے اچھا کہہ رہے بھی ایکٹر نہیں بن سکے کچھ بھی نہیں بن سکے تو چلو مجھے نیوز اینکر بنوا دو ایوہ ما فی مشکلہ انا اسوی الاخبار شوف یا حبیبی هذا قلبي صغيري انا احب قراءة الاخبار کہندا چھوٹا جا میرا دل ہے گا ہیں ایوہ جڈا تیرا دل ہے دو کمرے پہ سکدے کہندا چھوٹا جا میرا دل ہے گا اودے وچ خواہشاں ابھردیاں رہندیاں نے اگر میں اے خواہش کر ہی بیٹھا تے کی گناہ کیتا مگر بات یہ ہے کہ یہاں پہ تو اردو میں ہی آپ خبر پڑھ سکتے ہیں عربی کا تو ہمارا کوئی ہے ہی نہیں ونگ ایسا لا لا فی موجود یا حبیبی ہاں جی وما فی معلوم ہاں ایوہ انا صوت العربی ادھر والملابس ادھر فی سیم سیم کہنا بھی یہ بھی ایک نمی چیز ہوئے گی ویسے تو پاکستان تھی کسی چینل سے ہو ہی نہیں رہی نالے میں عربی پڑھاں گا تو ترجمہ جڑا وہ اردو جی چلے گا سب ٹائٹل پہ چل رہی ہو سب ٹائٹل نہیں مگر عربی میں ہماری خبریں بڑی عجیب سی لگیں گی لا لا معافی مشکل انشاءاللہ سب خوبصورت ہے نا هذا الملابس گیٹ اپ کہہ رہے میں عربی کا گیٹ اپ ہی ایسا خوبصورت کروں گا کہ اسکرین پہ بیٹھا ہی سونا لگوں گا اس سے زیادہ آپ کیا کریں گے عربی کا گیٹ اپ اکتوبر فی الاخبار نہیں تو کیسے پڑھیں گے آپ کے پاس ایوہ فی موجود انا اتقلی من چل اچھا لکھ کے لائے ایوہ ایسا ما فی معلوم انا لاؤ ایوہ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ هذا الشیخ وزن بن ذرہ کہنا ہے السلام علیکم سمجھ آگئی ہمیں وزن بن ذرہ ايوه هذا اهلا وسهلا مه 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 فلفل والله انا عارف عارف ايوه ايوه كندني میں آپ کو جانتا ہوں السلام عليكم وعليكم السلام انا الشيخ وزن بن ذره دسن دی کی لوڑ یار بس تم انٹروڈکشن تو کراتے نہیں اس کا اچھا وزن بن ذره ہیں جی وزن بن ذره میرا نام اظفر بن وڑائچ ہے میں سائی وال گاؤں ایوہ هذا الاخبار انت شوف والله اذا مبسوطی هذا اخبار جدید چند جی اخبار بالکل جدید خبر ہے ایوہ طلب انبات انك باكستاني في شاب امریکا وعبر الشباب عن حب الوطنية القصرة القصير چند جی امریکا نے کسی پاکستان سے پوچھا کہ اپنے پاکستانی ہونے کا ثبوت دو انہیں جوس پی کے جنہوں نے تھلے رکھے تھے زور دی پٹاکہ وجہ کرنا کیسا ہے ايوه هذا خبر ثاني ايوه بعد عدم حصولهم على البرياني قعد الكيرانو في ساحه المعركه هذا شادي حال میں وقت پہ بریانی نہ ملنے پر اعلان جنگ ہو گیا ايوه في هذا صار فائت كثير كان جو تبو لڑائی ہوئی ايوه اخبار الثلاثه عدم القائم الالي خان هذا ترشيح الى مكتب البريد البدلن لجنة في انتخابات كان قائم علی شاہ صاحب بجائے الیکشن کمیشن کے ڈاخانے میں اپنے پیپر جمع کرا ہے ايوه هذا خبر الخمسه انا مشغول بغسل في سحور في المنزل القصر بيض المعيج بالبروجرام كان جی برتن دھونے کی وجہ سے قیصر پیے نے گھر سے فون کر دیا کہ آج میں پروگرام پہ نہیں آ سکتا بھائی ریموٹ پھوڑو چینل چینج کرو جی اب یہ آپ جو خبریں آپ نے پڑھی ہیں میں تو نہیں کہہ سکتا سبا جی بتا سکتی ہیں اگر یہ کچھ کر سکتے ہیں بالکل بن سکتے ہیں بالکل یہ آج کل کے بن سکتے ہیں پرائیویٹ چینلز کے بالکل بن سکتے ہیں بالکل ایوہ انا کل وہ برائی کلام ہندہ ماں بھی کلیم کہنا ہے میں کیا ایک پڑھا چنوں کہ کسی پرائیویٹ چینل تے نوکری مل سکتی کہنا ہے مندہ نہیں ای مشورہ فی سو اخبار دن کہنا ہے جی تو اڈیلو مشورہ کوئی ایسا کہ جدہ میں بہتر کر سکا خلی ولی